شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين۔ وبعد، اسلامی تہذیب کا انسانی پہلو۔ اسلام نے ایک ایسی تہذیب کو جنم دیا جس نے انسانی اقدار کو ان کے نقطۂ کمال تک پہنچایا، اور ایسے اخلاقی اور تہذیبی نظام کے ذریعے انسانیت کے لیے محبت، اخوت، عدل و انصاف اور مساوات کا راستہ ہموار کیا، جو انسانیت کو تقسیم کرنے کی بجائے متحد کرتا ہے اور تخریب کی بجائے تعمیر کا درس دیتا ہے، تاکہ سب لوگوں کے لیے بھلائی اور امن و سلامتی کی فضا قائم ہو۔ اسلامی تہذیب نے اپنی انسانی اقدار قرآن کریم اور سنت نبوی سے مستنبط کی ہیں، اور قرآن و سنت اعلی انسانی اقدار سے بھرے پڑے ہیں۔ ارشاد باری ہے، یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اللہ علیم خبیر۔ اے لوگو، بے شک ہم نے تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا ہے، اور تمہیں مختلف قومیں اور مختلف خاندان بنا دیا ہے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو۔ بے شک اللہ کے نزدیک تم میں سے زیادہ معزز وہ ہے جو تم میں سے زیادہ متقی ہے، یقیناً اللہ تعالی دانا اور باخبر ہے۔ اور انسان کی نسل، رنگ اور دین کو پیش نظر رکھے بغیر انسان معزز و مکرم ہے، کیونکہ اللہ تعالی نے اسے عزت و تکریم سے نوازا ہے۔ ارشاد باری ہے، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ، اور بے شک ہم نے اولاد آدم کو بڑی عزت بخشی۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم سب آدم کی اولاد ہو، اور آدم مٹی سے پیدا کیے گئے۔ اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ایک جنازہ گزرا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے کھڑے ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا، یہ ایک یہودی کا جنازہ ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا یہ ایک انسان نہیں ہے؟ بغیر کسی تاویل کے بالکل صریح الفاظ میں دینی اعتقاد کی آزادی کی اصول کو تسلیم کرنا، اپنے مذہبی شعائر کو ادا کرنے کی آزادی دینا، سب کی عبادت گاہوں کی حفاظت کرنا، اور زبردستی اور دہشت گردی کی تمام تر صورتوں کو رد کرنا، اسلامی تہذیب میں انسانی پہلو کے مظاہر میں شمار ہوتا ہے۔ ارشاد باری ہے، لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے۔ اور ارشاد باری ہے، ولو شاء ربک لآمن من فی الارض کلہم جمیعا افانت تکرہ الناس حتی یکونوا مؤمنین۔ اور اگر آپ کا رب چاہتا تو جتنے لوگ زمین میں ہیں سب کے سب ضرور ایمان لے آتے، کیا آپ لوگوں کو مجبور کرنا چاہتے ہیں یہاں تک کہ وہ مومن بن جائیں؟ اور ارشاد باری ہے، فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر۔ بس آپ نصیحت کرتے رہا کریں، آپ کا کام تو نصیحت کرنا ہے، آپ ان کو جبر سے منوانے والے نہیں ہیں۔ اور ارشاد باری ہے، ان علیک الا البلاغ، بے شک آپ کی ذمہ صرف پیغام پہنچانا ہے۔ اور اسلامی تہذیب کے اہم انسانی پہلوؤں میں سے کمزوروں پر رحم کرنا، بڑوں کا احترام کرنا، اور معذور لوگوں کو ان کے پورے حق ادا کرنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک اللہ تعالی اس امت کی اس کے کمزور افراد کے ذریعے مدد کرتا ہے، ان کی دعاؤں سے، ان کی نمازوں سے اور ان کے اخلاص سے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ ہم میں سے نہیں ہے جس نے ہمارے چھوٹے پر رحم نہ کیا اور ہمارے بڑے کی عزت و توقیر نہ کی۔ اور جب عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اہل کتاب میں سے ایک بوڑھے شخص کے پاس سے گزرے جو لوگوں کے دروازوں پر بھیک مانگ رہا تھا، تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے اس سے کہا، اگر ہم نے تجھے اسی حالت پر چھوڑ دیا تو ہم نے تیری جوانی میں تیرے ساتھ انصاف نہ کیا، پھر تیرے پرہابے میں تجھے ضائع کر دیا۔ پھر آپ رضی اللہ عنہ نے اس کے لیے بیت المال سے اتنا وظیفہ جاری کیا جس سے اس کی گزر بسر ہو سکے۔
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رحم کرنے والوں پر رحمان رحم فرماتا ہے تم زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا. برادران اسلام, اسلامی تہذیب کا انسانی پہلو صرف انسانیت کے ساتھ معاملات تک ہی منحصر نہیں ہے بلکہ یہ اس قدر وسیع ہے کہ جانوروں کے ساتھ انسانی سلوک کو بھی شامل ہے. اور اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ایک انصاری کے باغ میں داخل ہوئے تو ایک اونٹ کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جذبات مشتعل ہو گئے جو آپ کی طرف لپکا اور اپنے ساتھ اپنے مالک کے سلوک کی وجہ سے اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے کانوں کے پیچھے کی ابھری ہوئی دونوں ہڈیوں پر ہاتھ پھیرا تو وہ چپ ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس اونٹ کا مالک کون ہے؟ یہ اونٹ کس کا ہے؟ ایک نوجوان انصاری نے آ کر عرض کیا یا رسول اللہ میرا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو اس بے زبان جانور کے معاملے میں اللہ سے نہیں ڈرتا؟ جس کا اللہ تعالی نے تجھے مالک بنایا ہے اس نے مجھ سے شکایت کی ہے کہ تو اس کو بھوکا پیاسا رکھتا ہے اور اس کی طاقت سے زیادہ کام لیتا ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چڑیا کے مشابہ ایک پرندہ دیکھا جس کے ساتھ اس کے دو چھوٹے چھوٹے بچے تھے. اس سے اس کے بچوں کو چھین لیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس پرندے کو اس کے بچوں کی وجہ سے کس نے تکلیف پہنچائی ہے؟ اس کے بچوں اس کو لوٹا دو. آج انسانیت کو کتنی اشد ضرورت ہے کہ وہ ان انسانی اقدار اور مبادی کو فروغ دے جن کی وجہ سے ہماری اسلامی تہذیب کو تاریخ میں ہمیشہ ممتاز اور نمایاں حیثیت حاصل رہی ہے. اے اللہ, ہمارے ملک مصر اور دنیا کے تمام ممالک کو خوشحالی عطا فرما. آمین.